سر ابھی میں تھے وہ جاننے والے ان کو میں دیکھا تھا، انہوں نے فوتگی پہ جانا تھا پنڈی سائڈ پہ، اب ان کے لیے سارا بند ہے۔ دیکھیں یہاں سے پنڈی کی طرف آپ جا سکتے ہیں، اس کے علاوہ کدھر سے جا سکتے ہیں، یہ کچے میں اتر کے کدھر جائیں گے آپ؟ اب سروس روڈ بھی انہوں نے بند کی ہوں گے۔ ابھی ٹریفک صورت حال یہ ہے کہ جی 11 والی سائڈ سے آپ اگر آنا چاہیے کشمیر ہائی وے پہ، سارا کچھ بند ہے۔ جی 10 پہ کنٹینرز نے ہم لگایا، میں اس ٹائم جاب پہ جانا ہے اور میں خود لیٹ ہو رہا ہوں۔ اب میں ٹرائی کر رہا ہوں کہ جی کسی طرح میں پہنچ جاؤں اپنی جاب پہ، یہاں پہ کنٹینر ہے، وہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں ٹریفک جو ہے رانگ سائڈ پہ جا رہی ہے۔ کالجز بھی، نوکریوں والے بھی، سارے لوگ اس چیز سے متاثر ہوتے ہیں، تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ ہمارے بڑوں کو بھی اس بارے میں جو ہے نا سوچنا چاہیے کہ یہ جو ہم جو کچھ کر رہے ہیں اس سے تو ہمارے ملک کو نقصان ہی ہوتا ہے۔